अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स। उर्दू अफसाना है चलो अच्छा हुआ तुम भूल गए और राइटर हैं हलीमा अफजाल। गुलाबों में यादें उनकी बसा ली हमने, ज़िंदगी अपनी महकती खुशबुओं से महका ली हमने। तुम लाहासिल थे और हमेशा लाहासिल ही रहे, तुम्हें भूल तो गए मगर मोहब्बत तुम्हारी छुपा ली हमने। कभी कभी तारीख़ी और वीरान रातें हमारी ज़िंदगी को धुंध में लपेट के चली जाती हैं। ऐसी रातों में तारीख़ी वहशत और वीरानी हमारे अंदर उतर कर हमें खुश्क और हमारे जज्बात को नातवा कर देती हैं। वो रात भी एक ऐसी ही रात थी जब कहकशां के दिल में किसी अजीब से एहसास ने जन्म लिया था। वो बेड पर लेटी छत को देख रही थी। उसी वक्त उसके दिल ने चिल्लाकर उससे कुछ कहा था। न जाने क्यों दिल की आवाज़ उसे अनजानी सी लगी। वो जानती थी कि उसे आफताब से मोहब्बत नहीं है, मगर एक नए इंकिशाफ ने उसे रेज़ा रेज़ा कर दिया था। तो क्या मैं उससे इश्क करती हूँ? वो ज़ेरे लब बड़बड़ाई और अपनी आवाज़ सुनते ही अपने दोनों हाथ अपने होठों पे रख कर ज़ोर से अपना मुंह दबा लिया, जैसे कि वो अपने होठों के ज़रिए अपने दिल के एहसासात का गला घोंट देना चाहती हो। नहीं, ऐसा कैसे हो सकता है? मैं तो कभी उसे प्यार से भी ना देखूं, फिर ये इश्क कैसे मुमकिन है? उसने अपने दिल से सवाल किया था। जैसे जैसे उसे अपने जज्बात पर यकीन आ रहा था, उसकी आंखें रंगों की कौसो कज़ा देखने के बजाय वीरान और वहशत ज़दा होने लगी थी। इसने अपने हाथ अपने मुंह से हटाए और उठ बैठी। फिर साइड पर पड़ा अपना दुपट्टा ओढ़ा और बेड से उतरकर नंगे पांव कदम कदम चलती खिड़की के आगे आ खड़ी हुई। इसने आसमान की तरफ नज़रें उठाईं तो आसमान पर चांद और तारों का कोई नामो निशान नहीं था। पता नहीं क्यों आज हर चीज़ ने कहकशां से मुंह मोड़ लिया था। इसे काले स्याह आसमान की तरह अपनी ज़िंदगी भी स्याह लगने लगी थी। जब इसके इर्द गिर्द हर तरफ स्याही छाई तो कहकशां की आंखें बरसने लगीं। मैं उसे कभी नहीं बताऊंगी, कभी नहीं, कि मुझे उससे किस हद तक मोहब्बत है। मैं अपने जज्बात को किसी के भी हाथों तार तार नहीं होने दूंगी, कभी नहीं। मैं उसके हाथों तो हरगिज़ नहीं। कहकशां का चेहरा आंसुओं से भीग चुका था। उसने आंखों से गिरने वाले सियाल को अपने दुपट्टे से पोंछकर चेहरा ऊपर उठाया तो हवा का एक ठंडा झोंका खिड़की के पार से अंदर आता हुआ उसके चेहरे को छू के उसके खुले बाल पीछे को उड़ा के ले गया। कहकशां के दिमागी आसाब को ताजगी मिली तो उसके सोचने की सलाहियत बहाल हुई। वो खाली और तारीक आसमान को देखते देखते किसी नतीजे पर पहुंची थी। मैं आफताब को सब बता दूंगी, सब। मैं उससे कुछ भी नहीं छुपाऊंगी। मैं अपने दिल की एक एक तान को उसके आगे बजाती चली जाऊंगी और वो मेरे इश्क में डूबे जज्बात की धुन सुनता चला जाएगा। वो दिल को कितना ही रोक लेती, कितना ही मना कर लेती, पर वो थी तो आखिर इंसान ही। वो हार गई थी। उसके दिल ने उसी के साथ बगावत कर डाली थी और अपने दिल के आगे वो थक के ढह गई थी। फैसला करके इसने कमरे की खिड़की बंद की और पर्दे आगे कर दिए। इसे अब सिर्फ और सिर्फ अगली सुबह का इंतज़ार था। पल पल माजी में ढल रहा था और तुलू आफताब का वक्त करीब आ रहा था। जाने इसने ये रात कैसे काटी। वो जल्द अज जल्द आफताब से मिलना चाहती थी। पूरी रात कब, कहाँ और कैसे कट गई इसे मालूम नहीं हुआ था। वो तो सारी रात लफ्ज़ों को तरतीब देती रही, वो लफ्ज़ जो उसे आफताब से कहने थे। अगली सुबह का सूरज की चादर ओढ़ के तुलू हुआ था। आज का दिन ही निराला था। सारा माहौल गुलाबों की महक से मौतर लग रहा था। कहकशां को नदी किनारे बैठे 1 घंटा गुजर चुका था। अब तो आफताब का इंतज़ार करते करते उसके साथ साथ तरोताज़ा महकते हुए गुलाबों का दस्ता भी मुरझाने लगा था, जो वो आफताब को देने के लिए अपने साथ लाई थी।
कहकशा एक दरख्त के नीचे बैठी वक्त गुजारी के लिए अपने आसपास से पत्थर उठा उठा के नदी में फेंक रही थी। वो पत्थर को ज़ोर से नदी में फेंकती और पत्थर पानी की सतह पर दायरे बनाते बनाते नदी की गहराइयों में डूब जाता। कहकशा खोई खोई सी हालत में थी। उसने अगला पत्थर पकड़ने के लिए अपना हाथ पत्थरों पर रखा तो उसे अपने अकब से किसी के कदमों की आहट सुनाई दी। सलाम वालेकुम, मर्दाना भारी आवाज़ में सलाम किया गया था। वालेकुम अस्सलाम। कहकशा ने मुड़ के मुस्कुराते हुए सलाम का जवाब दिया और एक पत्थर अपनी मुट्ठी में कैद कर लिया। खैरियत, तुमने इतनी इमरजेंसी में मुझे बुलाया और वो भी इतनी सुबह यहाँ नदी के किनारे? आफताब ने कहकशा के पहलू में बैठते हुए फिक्रमंदी से पूछा था। कहकशा ने उसके चेहरे पे परेशानी के आसार देखे, फिर अपनी बंद मुट्ठी को खोल के हाथ में पकड़े हुए पत्थर को देखते हुए बोली, हाँ खैरियत तो है, मगर बिल्कुल भी खैरियत नहीं। बस यूँ समझ लो कि बिना किसी दर्द और तकलीफ़ के मरीज़ को एक मर्ज़ लाहक हो गया है और मर्ज़ भी लाइलाज है। मगर किस्मत तो देखो कैसी है, ये मर्ज़ दर्द देख के नहीं बल्कि सांसें खींच खींच के धड़कन बंद कर देता है। ये मर्ज़ ज़िंदगी से हर तरह का सुकून चूस के बाहर निकाल फेंकता है। कहकशा ने अपनी बात मुकम्मल करके हाथ में पकड़ा हुआ पत्थर पूरी ताकत के साथ नदी में फेंक दिया। तुम्हारी तबीयत तो ठीक है कहकशा? तुम जानती हो तुम पे ऐसी बातें बिल्कुल भी सूट नहीं करती। मैं ठीक हूँ आफताब, बस दिल ठीक नहीं है। आफताब कहकशा की बहकी बहकी बातों से परेशान होने लगा। तभी कहकशा ने गुलाब की अधखुली कलियों वाला गुलदस्ता उठाया और इसकी पत्तियों के किनारों को अपनी उंगलियों के पोरों से छुआ। कहकशा तुम्हें क्या हो गया है? तुम ये कैसी बातें कर रही हो? वो कहकशा की गैर दिमागी हालत को भी काफ़ी नोट कर रहा था। तुम परसों की फ़्लाइट से अमेरिका जा रहे हो ना? कहकशा ने उसकी गैर होती हुई हालत देख के अचानक से मौजू बदल डाला। हाँ, इंशाल्लाह परसों मेरी रवानगी है। अमेरिका के ज़िक्र पर वो यूं भी हर चीज़ भूल जाता था। अभी भी अमेरिका का नाम सुन के वो कहीं खो सा गया था। आफताब, ये फूल मैं तुम्हारे लिए लाई थी। वो सर झुकाए बैठे मुसलसल गुलाबों की पत्तियों को छूते हुए बात कर रही थी। उसकी बात सुनते ही आफताब जैसे चौंक गया था। तुम जानती हो कि गुलाब देने का मतलब क्या होता है? आफताब को लगा था शायद वो किसी वजह से परेशानी का शिकार है, तभी उससे सवाल कर रहा था। कहकशा ने एक गहरी आह भरी और गुलाबों के गुलदस्ते को चेहरे के करीब ले जाके आंखें बंद की। फिर एक ही सांस में सारी महक अपने अंदर उतार ली, जैसे वो उसकी ज़िंदगी को महका देने वाली आखिरी महक हो। उसके बाद उसने बड़ी नज़ाकत और एहतियात से गुलदस्ते में से एक गुलाब निकाला और आफताब की तरफ बढ़ा दिया। मैं तुमसे मोहब्बत करती हूँ आफताब। ये सुनते ही आफताब के तो जैसे आसान खता हो गए थे। इसे लगा वो कोई ख्वाब देख रहा है। क्या कहा तुमने? तुम मुझसे मोहब्बत करती हो? अभी वो कहकशा की बात पे यकीन भी ना कर पाया था कि उसने एक और गुलाब निकाल के आफताब के आगे किया और पहली बार उसके चेहरे की तरफ देख के बोलने लगी, नहीं, मैं तुमसे इश्क करती हूँ। आफताब ने बड़े गौर से कहकशा के चेहरे को देखा और इसके हाथ से दूसरा गुलाब भी पकड़ लिया। क्या तुम मेरे साथ कोई कसौटी खेल रही हो? आफताब बेयकीनी से गोया हुआ। नहीं, मैं तो ये बता रही हूँ कि मुझे मर्ज़े इश्क लाहक हो गया है। ये कहते ही कहकशा ने एक और गुलाब आफताब की जानिब बढ़ाया। मगर ये बात अब तुम्हें क्यों समझ आई है जब मेरा वक्त रुखसत करीब है? उसने ये गुलाब भी पकड़ लिया, मगर अब वो कहकशा को मशकूक निगाहों से देख रहा था। काश कि अभी भी मुझे ये बात समझ ना आती।
معلوم نہیں کہ اس احساس نے میرے اندر کیسے اتنے مضبوط پنجے گاڑ لیے کہ میں اظہار کرنے پر مجبور ہو گئی ہوں۔ ایک اور گلاب آفتاب کی سمت بڑھا تھا، جسے اس نے کہکشاں کے چہرے پر آئی بے بسی دیکھتے ہوئے تھام لیا۔ تم جانتی ہو میں نے تمہارا کتنا انتظار کیا ہے کہکشاں، تمہیں اس بات کا خیال اتنی دیر سے کیوں آیا؟ آفتاب غمگین ہونے لگا تھا۔ وہ گزرے 5 برسوں سے کہکشاں کی بے رخی جھیل رہا تھا۔ کہکشاں نے گلدستے میں سے ایک اور گلاب نکالا اور اسے سونگھتے ہوئے بولی، اگر پہلے یہ خیال آ جاتا تو بہت کچھ بگڑ جاتا، جذبے مرجھا جاتے اور محبت مر جاتی، کیونکہ روز روز گلاب کی مہک سونگھنے سے ایک دن وہ بوسیدہ لگنے لگتی ہے۔ پھر وہ گلاب اس گلاب کو آفتاب کی ناک کے قریب لے گئی۔ آفتاب نے اس کی خوشبو سونگھی، سانس اندر کو کھینچی ہی کہ اس کا وجود مہک اٹھا۔ اس نے گلاب کو اس کی لمبی ڈنڈی سے پکڑا تو اس کی انگلیاں کہکشاں کی انگلیوں سے مس ہوئیں۔ کہکشاں نے اسی وقت جھٹکے سے اپنا ہاتھ پیچھے کر لیا۔ وہ شروع سے ہی ایسی تھی، دور دور اور خاموش رہنے والی، اسی لیے آفتاب کو اس کی یہ حرکت عجیب نہیں لگی تھی۔ تم نے آگے کے بارے میں کیا سوچا ہے؟ آفتاب مستقبل کے لیے کسی عہد کی امید لگائے بیٹھ پوچھا۔ تم چاہتے ہو کہ میں تمہارا انتظار کروں؟ کہکشاں نے آفتاب کی آنکھوں میں جھانکا تھا، شاید وہ لفظوں کے بجائے آنکھوں کو پڑھ کے جواب ڈھونڈنا چاہتی تھی۔ میں نے 5 سال تمہارا انتظار کیا ہے، ایک ایک لمحہ اسی امید میں گزارا کہ شاید تم پگھل جاؤ، مگر تم پگھلی بھی تو کب، جب مجھے اس چمن سے ہی دور جانا ہے، تو جہاں تمہاری خوشبو بستی ہے۔ آفتاب کی آنکھوں میں نمی نمودار ہوئی، جسے کہکشاں نے بڑے غور سے دیکھا۔ میں تمہارا انتظار کر سکتی ہوں آفتاب۔ کہکشاں نے مسکراتے ہوئے مزید ایک گلاب آفتاب کو پیش کیا، جسے اس نے بڑی بے دردی سے جھپٹ کے پکڑا تھا۔ آفتاب کی اس لاپرواہی پہ کہکشاں کو کچھ عجیب محسوس ہوا۔ اپنے جذبات کے آگے کم از کم اسے گلاب کی نزاکت کا خیال رکھنا چاہیے تھا۔ تم سچ کہہ رہی ہو؟ کیا واقعی یہ ممکن ہے؟ تم میرا انتظار کرو گی؟ کہکشاں ابھی تک آفتاب کے گلاب کو جھپٹنے کی وجہ سے بے یقینی کا شکار تھی کہ اس نے فرحت جذبات میں اس بات کا خیال بھی نہیں کیا تھا کہ گلاب کی پتیاں ٹوٹ کے بکھر گئی ہیں، مگر کہکشاں نے نظر انداز کرتے ہوئے جواب دیا، ہاں میں تمہارا انتظار کروں گی آفتاب، میرا تم سے وعدہ ہے، میں مرد تم تک تمہارا انتظار کروں گی۔ اور یہ جملہ بولتے ہی ایک اور گلاب آفتاب کی نظر کیا گیا، جسے اس نے بڑی گرم جوشی سے پکڑا۔ میں جلد لوٹ کے آؤں گا کہکشاں، یہ میرا بھی تم سے وعدہ ہے۔ کہکشاں اس کی بات سن کے مسکرائی۔ اب اس کے ہاتھ میں بس ایک ہی گلاب باقی بچا تھا۔ اس نے وہ گلاب اپنے سائٹ میں زمین پر رکھا اور اٹھ کے کھڑی ہو گئی۔ آفتاب، میں بس ابھی آتی ہوں، تم یہیں پہ بیٹھے رہنا، ٹھیک ہے؟ جلدی آنا، میں انتظار کر رہا ہوں۔ کہکشاں پلک جھپکتے ہی ندی کے کنارے لگے درختوں کے بیچ کہیں گم ہو گئی۔ آفتاب اٹھ کے کچھ پیچھے کو ہوا اور درخت کے تنے کے ساتھ ٹیک لگا کے بیٹھ گیا۔ اس کے چہرے پہ مطمئن سی اور خوشگوار مسکراہٹ آئی تھی۔ وہ کتنا خوش تھا۔ آج کا دن اس کی زندگی کا سب سے خوبصورت دن تھا۔ کہکشاں کی محبت میں ڈوبا پل پل اسے یاد آنے لگا۔ وہ ماضی کے جھرونکوں میں ڈوبا خوشی سے سرشار ہونے لگا۔ اس کے ہاتھوں میں گلابوں کی صورت کہکشاں کے ایک ایک اظہار کی خوشبو مہک رہی تھی۔ اس نے تمام گلاب اپنے چہرے کے قریب کیے اور ایک گہری سانس لے کے کہکشاں کی محبت کی مہک کو اپنے اندر اتار لیا۔ وہ آنکھیں موندے مسکراتے ہوئے گلابوں کو سونگھ رہا تھا کہ اچانک اس کے سر پر کسی بھاری چیز نے زور آور حملہ کیا، اور اسی وقت اسی آنکھوں کے سامنے منظر بدلنے لگا۔
اور اندھیرا چھانے لگا۔ اس کا سر اتنی بری طرح چکرا رہا تھا کہ وہ وار کرنے والے کو دیکھ بھی نہ پایا۔ بس اسے اتنا محسوس ہوا کہ اس کے سر سے کوئی چیز بہت تیزی سے بہہ رہی ہے۔ آنکھوں کے آگے اندھیرا بڑھتا جا رہا ہے۔ اسے ایک ہیبلا سا نظر آیا۔ اس نے اپنے دماغ پہ زور دینے کی کوشش کی کہ آخر ابھی اس نے کسے اس لباس میں دیکھا تھا، مگر اس کے دماغ تاریخ میں ڈوبتا جا رہا تھا۔ وہ دونوں ہاتھوں سے سر تھامے اپنے حواس مکمل طور پہ کھو رہا تھا، اور دیکھتے ہی دیکھتے وہ زمین بوس ہو گیا۔ آفتاب نے دھیرے دھیرے اپنی آنکھیں کھولیں تو اس کی آنکھیں کمرے میں تیز روشنی کی وجہ سے چندھیا گئیں۔ اس نے دیکھا اس کے بیڈ کے پاس کھڑی کوئی نرس اس کی ڈرپ ٹھیک کر رہی تھی۔ نرس نے اسے ہوش میں آتا ہوا دیکھا تو مسکرا کے سلام کیا۔ السلام علیکم سر، امید ہے آپ بہت بہتر محسوس کر رہے ہوں گے، پیشہ ورانہ انداز میں کہا گیا، مگر آفتاب نے کوئی جواب نہیں دیا۔ وہ بس یہ بات سمجھنے کی کوشش کر رہا تھا کہ وہ آخر ہے کہاں اور کیوں ہے۔ اس نے اسپتال کے کمرے کے چاروں طرف نظریں گھما کے دیکھا۔ وہ یاد کرنے کی کوشش کر رہا تھا کہ وہ آخری دفعہ کہاں تھا اور یہاں کس لیے ہے۔ اچانک اس کے سر میں درد کی ٹیسیں اٹھنے لگیں۔ وہ کراہ کے رہ گیا اور دونوں ہاتھوں سے اپنی کنپٹیاں سلانے لگا۔ نرس جلدی سے ڈاکٹر کو بلانے چلی گئی۔ ابھی نرس باہر نکلی ہی تھی کہ دوبارہ کمرے کا دروازہ کھلا اور کوئی ٹک ٹک کرتی ہوئی ہیل پہنے اندر آیا تھا۔ کیسے ہو آفتاب؟ اس نے بیڈ کے قریب آ کے پوچھا۔ وہ جو کوئی بھی تھی گلابوں کی خوشبو سے مہک رہی تھی۔ اسے لگا شاید اس نے آج سے پہلے اتنی حسین لڑکی کبھی نہیں دیکھی تھی۔ آفتاب کو وہ کوئی پری لگی تھی۔ میں ٹھیک ہوں، مگر آپ کون ہیں؟ آفتاب کے اس سوال نے سامنے کھڑی ہوئی لڑکی کو سناٹے میں ڈال دیا تھا۔ کیا وہ اس کے لیے اجنبی ہو گئی تھی؟ تم اتنی جلدی بھول گئے آفتاب کہ میں کون ہوں؟ دل میں کہا گیا سوال چیخ بن کے کہکشاں کے وجود پہ ہتھوڑے برسانے لگا۔ تم ساری دنیا بھول جاتے مگر مجھے تو نہ بھولتے۔ مجھ سے تو تم نے عشق کیا تھا آفتاب، اور جو عشق کرتے ہیں وہ کبھی نہیں بھولا کرتے، یادداشت کھو کے بھی نہیں۔ کہکشاں نے نچلا ہونٹ دباتے ہوئے سوچا تو اس کی آنکھ سے آنسو بہہ نکلے۔ ارے آپ رو کیوں نہیں ہیں؟ اور آپ نے بتایا نہیں آپ کون ہیں؟ اسے خاموش کھڑا دیکھ کے آفتاب نے دوبارہ سوال پوچھا تو کہکشاں چونک گئی، پھر اپنے آنسو صاف کر کے بولی، آپ کی ایک امانت میرے پاس پڑی تھی، وہی لوٹانے آئی ہوں۔ اس نے اپنے بیگ میں ہاتھ ڈالا اور ایک گلاب باہر نکالا جس کی آدھی پتیاں مرجھا چکی تھیں۔ یہ وہ آخری گلاب تھا جو اس روز وہ آفتاب کو دے نہیں پائی تھی۔ اس نے وہ گلاب آفتاب کے سرہانے رکھ دیا اور خود مڑ کے تیزی سے کمرے کے دروازے کی طرف بڑھ گئی۔ مگر آپ نے بتایا نہیں کہ آپ ہیں کون؟ آفتاب نے پیچھے سے آواز دی تو اس کے قدم وہیں کے وہیں رک گئے۔ وہ مڑی اور 2 قدم آگے آئی، پھر ہمت کر کے بولی، آفتاب میں کہکشاں ہوں، وہ کہکشاں جس کی چمک دھمک نے تمہیں محصور کر رکھا تھا۔ پھر ایک دن اسی روشنی نے تم پہ حملہ کر دیا، تم اس کی تاب نہ لا سکے اور اپنے تمام حواس اور یادیں کھو بیٹھے۔ میں بس اتنا کہنا چاہوں گی کہ روشنیاں اور چمک دمک عارضی ہوتی ہیں، یہ آنکھوں میں گھس جائیں تو صاف دکھائی دینے کے بجائے انسان کو اندھا بنا دیتی ہیں، جیسے تمہیں نظر آنا بند ہو گیا ہے۔ مگر میرا وعدہ ہے میں تب تک انتظار کروں گی جب تک تمہیں صاف صاف دکھائی نہ دینے لگے۔ مگر میں جانتی ہوں آفتاب، تم دیکھنے کے لیے اب کسی اور روشنی کا انتخاب کرو گے۔ آفتاب کو کہکشاں کی باتوں میں سے ایک بات کی بھی سمجھ نہیں آئی تھی۔ وہ الجھ رہا تھا، اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ اس سے کیا پوچھے۔ ابھی وہ اسی الجھن میں تھا کہ کہکشاں کی آواز دوبارہ سنائی دی، میں مرتے دم تک تمہارا انتظار کروں گی آفتاب، مگر میں پہلے بھی جانتی تھی اور اب بھی جانتی ہوں کہ تمہیں مجھے بھولنا ہی تو تھا۔ یہ میرا وہ آخری اظہار ہے جو کرنا باقی رہ گیا تھا۔
اس اظہار کی یاد میں اپنے سرانے رکھا ہوا گلاب سنبھال کے رکھنا۔ کہکشاں نے گلاب کی طرف اشارہ کیا۔ اسی وقت ایک مطمئن مسکراہٹ اس کے لبوں پر آئی، پھر وہ تیزی سے کمرے سے باہر نکل گئی۔ آفتاب اس کے جاتے ہی گلاب اٹھا کے سونے لگا، پھر اپنا سر تکیے سے ٹکا کے آنکھیں موند لیں اور زیر لب بڑبڑانے لگا، کہکشاں تم شروع سے ہی یہی چاہتی تھی کہ میں تمہیں بھول جاؤں، لو آج میں تمہیں بھول گیا، اس نے کہا اور ہاتھ میں پکڑا گلاب بے دردی سے کچل ڈالا، اس طرح کہ جیسے اس نے اپنے دل کے تمام ارمان کچل دیے ہوں۔ اور پھر گلاب والا ہاتھ بیڈ سے نیچے کی طرف لٹکا کے ڈھیلا چھوڑ دیا۔ گلاب کی کچلی ہوئی ساری پتیاں آفتاب کے ہاتھ سے پھسل پھسل کے گرنے لگیں اور دیکھتے ہی دیکھتے زمین پر بکھر گئیں اور آفتاب کے آنسو تکیے پر۔